اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایوہ الذین ایلین امن صبر وصغ اَََََََََََََََََََََََََََََََََََََََََ صابيرین ایمان والو مدد طلب کرو صبر اور نماز کے ذریعے سے بے شک اللہ تعالی صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے انسان کو محذب بننے کے لیے پانچ چیزوں کی ضرورت ہے ان میں سے دو چیزیں تو میں پہلی ویڈیوز میں بیان کر چکا پہلی چیز دو تھی وہ ذکر الہی اور دوسری شکر الہی اور آج تیسری چیز یعنی صبر کہ انسان جو ہے وہ صبر کرے ابھی صبر کا معنی کیا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی روشنی میں صبر کا معنی ہے رک جانا کسی چیز کو برداشت کرنا تو اس لحاظ سے صبر جو ہے اس کی تین قسمیں بنتی ہیں نمبر ایک صبر علی المصیبت نمبر دو صبر الطاعت نمبر تین صبر المعصیت پہلی چیز یا پہلی قسم صبر المصیبت کیا ہے کہ انسان پر اگر کوئی پریشانی آئے کوئی مشکل آئے کوئی مصیبت آئے تو اس پر وہ صبر کرے اور اس کو اللہ کی طرف سے امتحان سمجھے اگرچہ بعض اوقات انسان کے اپنے کرتوتوں کی وجہ سے بھی مصیبت آتی ہے اور اکثر اپنے کرتوتوں کی وجہ سے آتی ہے جس طرح ابھی سیلاب کی صورتحال کا سامنا ہے تو بعض لوگ تو ایسے ہیں کہ ان پر یہ قدرتی آفت بن کے آئی ہے اور بعض لوگ ایسے ہیں کہ ان کے اپنے کرتوت کی وجہ سے یہ پانی کا سلسلہ ان کو برداشت کرنا پڑ رہا ہے جس طرح وہ لوگ کہ جنہوں نے دریا کے ایریے کے اندر جو ہے وہ کوٹیاں بنا لی تھیں ابھی ان پر اپنے کرتود کی وجہ سے یہ مصیبت آ گئی بہرحال جب انسان پر مصیبت آئے تو وہ اس پر صبر کرے اور دعا پڑھے اناََ الداََََََََََََ انا راج تو جب انسان یہ دعا پڑھے گا تو اس کا جو ہے وہ اللہ کے ساتھ تعلق مضبوط ہوگا اس کو اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل ہوگا تو اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی مقامات پر جو ہے وہ صبر کے لیے دعائیں تلقین فرمائی ہیں ایک موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وَمِنَ الْيَقِينِ مَا تُحَوِّنُ بِهِ عَلَيْنَا عالینہ الدُّنِيَا دنیا کہ اے اللہ ہمیں ایسا یقین عطا فرما ایسا ایمان عطا فرما کہ جس کے ذریعے سے تو دنیا کی مصیبتوں کو ہمارے لیے آسان کر دے یعنی جتنی بھی بڑی سے بڑی مصیبت آئے انسان جو ہے اس کو یہ یقین ہو یہ اس کا ایمان ہو یہ اللہ کی طرف سے آئی ہے اور اللہ جو ہے اس سے نجات کا کوئی نہ کوئی ذریعہ جو ہے وہ میرے لیے بنا دے گا <تصفح> تو اس کے نتیجے میں کیا ہوگا کہ انسان کو جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا قرم نصیب ہوگا اللہ تعالیٰ کی معرفت نصیب ہوگی جو دنیا اور آخرت دونوں جہانوں میں انتہائی کارآمد چیز ہے اس کے علاوہ ایک موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا عند صدمت الاولى کہ صبر وہی شمار کیا جاتا ہے اللہ کے ہاں جو پریشانی کی ابتدا میں ہو جب انسان پر کوئی پریشانی نازل ہو تو فوراً صبر کرے اللہ کی طرف رجوع کرے اور اگر کوئی بندہ کچھ عرصہ تک جزا فضا رونا دونا اللہ پر گلے شکوے کرتا رہے اس کے بعد صبر کرے تو وہ صبر اللہ کے ہاں مقبول نہیں ہے اس پر انسان کو ثواب نہیں ملتا کیونکہ یہ انسان کی فطرت ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ اس کی پریشانی جو ہے وہ کم ہوتی جاتی ہے اس کی توجہ جو ہے وہ دوسرے کاموں کی طرف مبدول ہوتی جاتی ہے تو اس کا غم جو ہے وہ کم ہو جاتا ہے تو آخر کار ہر کوئی صبر کر لیتا ہے لیکن اللہ کی ہاں کونسا ہے؟ کے ہاں صبر کون سا ہے عصب عند صدمت اللہ کہ پریشانی جو ہی آئے اسی وقت جو ہے وہ صبر کا مظاہرہ کرے تو یہ تو تھا مفہوم صبر علی المصیبت کا اور دوسری قسم جو میں نے بیان کی صبر الطاعت کہ اللہ تعالیٰ کی فرما برداری پر بندہ صبر کرے وہ کس طرح کہ اللہ تعالیٰ کی فرما برداری میں بھی انسان کو مشقت کرنی پڑتی ہے جس طرح کو بندہ حج پہ جاتا ہے پیسہ لگتا ہے سفر کی مشقت ہے وہاں پر مناسی کے حج ادا کرنے کی مشقت ہے ساری دنیا سے لوگ آئے ہوتے ہیں ان کی مختلف طبیعتیں ہوتی ہیں مختلف مزاج ہوتا ہے اس کی وجہ سے انسان کو بڑی پریشانی ہوتی ہے تو ان سب باتوں پر بندہ کیا کرے صبر کرے تو یہ کیا صبر اقداط یا رمضان کا مہینہ آیا ہے تو روزہ رکھنا ہے طلوع فجر سے لے کر غروب آفتاب تک انسان بھوک اور پیاس کو برداشت کرے سخت گرمی کے روزے ہوں یا سخت سردی کے روزے ہوں سخت گرمی سخت سردی نہ بھی ہو روزہ بہرحال روزہ ہے تو روزہ رکھا ہوا ہو بندے نے تو صبح طلوع فجر سے لے کر مغرب تک تو انسان کو ویسے ہی بات بات پہ غصہ آنے لگتا ہے انسان جو ہے وہ چڑچڑاپن چٹ محسوس ہونے لگتا ہے تو اس پر بندہ صبر کرے تو یہ کیا ہے صبر ط ہے اور اس کے علاوہ جہاد فی سبیل اللہ اس کے اندر بھی جو ہے بڑی بڑی مشقتیں آتی ہیں تو انسان صبر کرے تو یہ صبر طاعت ہے اس سے بھی انسان کو اللہ تعالیٰ کا قرب نصیب ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی معرفت نصیب ہوتی ہے اس کے بعد ہے صبر عن معاسیت کہ انسان گناہ سے صبر کرے برائی سے رکے برائی کا موقع ملے گناہ کا موقع ملے تو پھر بھی انسان جو ہے اس سے باز رہے کہ اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا ہے جس طرح کوئی بندہ دودھ کا کام کرتا ہے تو کوئی دیکھ نہیں رہا حالات بڑے خراب ہیں بڑی مہنگائی ہو گئی پوری نہیں پڑ رہی لیکن اس کے باوجود دودھ میں ملاوٹ کرنے سے باز رہے تو اس کو کیا کہتے ہیں صبر کہتے ہیں اور اس کے علاوہ کوئی بندہ ملازمت کر رہا ہے کوئی سرکاری ملازم ہے بڑے مشکل حالات ہیں بڑی پریشانی ہے تو انسان جو ہے وہ رشوت لینے سے باز رہے تو اس کو کیا کہتے ہیں صبر علت صبر عنل معصیت کے گناہ سے بچنا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر ارشاد فرمایا اس نصف الایمان یہ صبر جو ہے یہ آدھا ایمان ہے جس انسان کو اللہ نے صبر کی صلاحیت دے دی تو اس کا آدھا ایمان جو ہے وہ تو مکمل ہو گیا اور ایک موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس من المان ایمان زیرتِ رقص من الجاسد کہ ایمان کے اندر صبر کی وہی حیثیت ہے جو جسم کے اندر سر کی ہے اگر کسی کا سر نہ ہو تو باقی جسم کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی تو جس بندے کے اندر صبر نہ ہو اس کے ایمان کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی اور ایک موقع پر تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا ایمان لما لا صبر الح کہ اس بندے کا ایمان ہی نہیں ہے جس کے اندر صبر نہیں ہے مطلب یہ ہے کہ وہ کامل مؤمن ہی نہیں ہے جس کے اندر صبر نہیں ہے تو صبر جو ہے انسان کی شخصیت کی تکمیل کے لیے انسان کو مہذب بنانے کے لیے ایک مسلمان کو ایک کامل مؤمن بنانے کے لیے بنیادی چیز ہے تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے اگر آپ حضرات کو یہ گفتگو پسند آئے تو اس کو دوسروں تک پہنچائیں اور اس کو سبسکرائب کریں جزاک کر اللہ